बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कायम टीवी के प्रोग्राम डॉक्टर सरवत अस्करी के साथ मैं आपकी मेज़बान सैयदा ज़ैनब काज़मी और मेरे को होस्ट हैं सैयद मोहम्मद वहाज ज़ैदी। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं ज़ाकरा मीडिया एंकर पर्सन शायरा अहले बैत डॉक्टर सरवत अस्करी साहिबा। मैं आज के प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहती हूँ। मेरा आपसे पहला सवाल यह है, इमाम हुसैन और बीबी सकीना का आपस में क्या राब्ता था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सैयदा ज़ैनब और मोहम्मद वहाज, मैं आप दोनों की खिदमत में सलाम पेश करते हुए और आपकी पूरी टीम की खिदमत में और आपकी तवस्सुत से कायम टीवी के नाज़रीन जहाँ जहाँ तक इस ट्रांसमिशन को देख रहे हैं उन सब की खिदमत में सलाम पेश करती हूँ और ये दुआ करते हुए कि परवरदिगार आलम सबको सेहत दे, ज़िंदगी अता फ़रमाए। और आज का प्रोग्राम क्योंकि जनाब सकीना सलामुल्लाह अलैहा के मुतल्लिक़ है, तो जनाब सकीना की अज़ीम शख्सियत हमें तारीख़ करबला में नज़र आती है। बावजूद इसके कि ये उम्र में बहुत छोटी हैं, कमसिन है, मगर इसके बावजूद इनका किरदार बहुत अजीम है तारीख़ करबला में। और जनाब सकीना वो है कि जनाब उम्मे रबाब के लिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मुझे वो घर अच्छा नहीं लगता जिस घर में रबाब और सकीना ना हो। और उसके अलावा जनाब सकीना नमाज शब की दुआओं का समर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मिलती हैं। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जितना अपनी इस बेटी से मोहब्बत करते थे, उस मोहब्बत की कोई नज़ीर हमें तारीख़ आलम में नहीं मिलती। इसीलिए शायर ने कहा कि किसी शायर से न ज़ाकिर न वली से पूछो, किसी शायर से न ज़ाकिर न वली से पूछो, प्यार बेटी का हुसैन इब्न अली से पूछो। तो यकीनन जनाब सकीना और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का एक अज़ीम रब्त ख़ास नज़र आता है, एक अज़ीम ताल्लुक़ नज़र आता है, एक अज़ीम रिश्ता नज़र आता है। ये रिश्ता कोई एक आम बाप बेटी का रिश्ता नहीं है, लेकिन हम देखते हैं कि ख़ानवादे अहले बैत में बाप और बेटी के रिश्ते को एक ख़ुसूसियत हासिल है। यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी प्यारी बेटी जनाब फ़ातिमा ज़हरा शहज़ादी कौनैन, और उसके बाद जनाब अली मुर्तज़ा इमामुल मुत्तक़ीन इमामुल अव्वलीन और उनकी प्यारी बेटी जनाब ज़ैनब जिनको अपने बाप की ज़ीनत करार दिया गया। इसी तरीक़े से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनकी प्यारी बेटी जनाब सकीना। तो ये एक अजब ताल्लुक़, एक अजब रब्त ख़ास नज़र आता है हमें ख़ानवादे अहले बैत में। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को जब हम देखते हैं वाक़ई करबला में एक अज़ीम किरदार नज़र आता है, तो उस अज़ीम किरदार के साथ साथ हर कदम पर हमें जनाब सकीना नज़र आती हैं। यानी जब 28 रजब को मदीने से चलते हुए भी हमें जनाब सकीना का एक अज़ीम किरदार नज़र आता है। दौरान करबला भी, सफ़र करबला में भी हमें जनाब सकीना, जब हज़रत मुस्लिम की शहादत की ख़बर आई तो जनाब सकीना ने पूछा कि बाबा जान क्या यतीमों के सर पर ऐसे हाथ रखा जाता है? तो हमें जनाब सकीना का एक अहम किरदार नज़र आया। बिल्कुल वैसे ही 10वीं मुहर्रम रोज़े आशूरा, उससे पहले जब बंदिश आब हुई तो जनाब सकीना छोटे छोटे बच्चों को अपने साथ लेकर, जैसे महसूस ये होता है कि उन प्यासे बच्चों की हरावल जनाब सकीना का एक अज़ीम किरदार नज़र आता है। तो जनाब सकीना के बग़ैर हमें तारीख़ करबला मुकम्मल होती नज़र नहीं आती है। मेरा आपसे चाहता सवाल है, रोज़े आशूर जनाब सकीना के मसाइल पर रोशनी डालिए। देखिए, रोज़े आशूरा की जब हम बात करते हैं और जनाब सकीना की अज़ीम शख्सियत पे बात करते हैं तो उसमें कोई शहादत ऐसी नहीं है कि जिसमें हमें जनाब सकीना का अज़ीम किरदार न नज़र आता हो। लेकिन चंद शहादतों का बतौर ख़ास तज़किरा है, जिसमें हज़रत अब्बास अलमदार की शहादत, जनाब हज़रत अली अकबर की शहादत, ख़ुद इमाम अली मकाम सैयदुश्शुहदा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत। तो बीबी सकीना वो हैं, क्योंकि आप अभी 4 साल और चंद महीने की हैं, पर्दा आपके ऊपर वाजिब नहीं हुआ, तो आप ख़ैमे के अंदर भी हमें वैसे ही नज़र आती हैं जैसे कि ख़ैमे के बाहर नज़र आती हैं। आप हमें एक पैगंबर की सूरत में नज़र आती हैं, कभी कासिद की सूरत में नज़र आती हैं, कभी अपने ख़ानदानी जाहो जलाल की सूरत में नज़र आती हैं, कभी मासूमियत की सूरत में नज़र आती हैं। और मैं हमेशा कहा करती हूँ कि जो ख़ानदान अहले बैत के बच्चे हैं ये कोई मामूली बच्चे नहीं हैं, बल्कि ये औलियाए खुदा हैं।
یعنی ہم جب امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی رخصت میں یہ روایت پڑھتے ہیں کہ جناب زینب نے گھوڑے کی سموں کو تھام لیا، آپ مجھے بتائیے کہ آپ نے کیا اپنی زندگی میں کوئی بچہ ایسا دیکھا ہے کہ جو گھوڑے کے سموں کو پکڑ سکے، یا کوئی بچہ ایسا ہے کہ جو اس کربلا کے خون آشام معرکے میں اپنے ہوش اور حواس کو درست رکھ سکے؟ یقیناً ہمیں کوئی ایسا بچہ 4 سال چند مہینے کی عمر میں نہیں نظر آتا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جناب سکینہ بنت الحسین کا کردار یا دیگر بچوں کا، حضرت علی اصغر ہوئے یا دیگر بچوں کا کردار، یہ کربلا کے اولیاء تھے، یہ عظیم شخصیتیں، دیکھنے میں بچے تھے مگر اس کے باوجود ان کا کردار اتنا عظیم تھا کہ ان کے تذکرے کے بغیر تاریخ کربلا مکمل نہیں ہوتی ہے۔ آپا میں آپ کا شکر گزار ہوں۔ آپ ناظرین، وقت ہو رہا ہے ایک چھوٹے سے وقفے کے، وقفے کے بعد ملتے ہیں۔ جی ناظرین، دوبارہ سے آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہوئے میرا آپ سے سوال یہ ہے، زندان شام میں بی بی سکینہ کی شہادت کیسے ہوئی؟ دیکھیں، جب ہم شام کے زندان کی بات کرتے ہیں تو اس سے پہلے ہمیں بازار شام کی بھی بات کرنی چاہیے۔ کربلا کے خواہ شام واقعے کا ہم تذکرہ نہیں کر سکے جس میں جناب سکینہ کا ایک عظیم کردار نظر آتا ہے، لیکن شام غریبہ کے گھپ اندھیرے میں ہمیں جناب سکینہ کا ایک عظیم کردار نظر آتا ہے کہ جس میں کبھی آپ باپ کے پیروں سے لپٹ کر سوتی ہوئی نظر آتی ہیں، کبھی چچا کو یاد کرتی ہوئی نظر آتی ہیں، کبھی پھوپھی زینب کے سینے سے لپٹ جاتی ہیں، اور اس کے بعد کربلا سے لے کر کوفہ اور کوفے سے لے کر شام تک جناب سکینہ کا ہمیں ایک عظیم کردار نظر آتا ہے، اور اس کے بعد آپ درباروں سے گزرتی ہوئی شام کے اندھیرے زندان میں مقید ہو گئیں۔ دربار میں بھی ہمیں جناب سکینہ کی وہ عظیم روایت یاد آتی ہے کہ جب جناب سکینہ نے اپنے بابا کے سر سے کلام کرنا شروع کیا اور جناب امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا سر جناب سکینہ کی آغوش میں آ گیا، اور بالکل ویسے ہی جب امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام جب زندان میں جناب سکینہ مقید ہوئی تو جناب سکینہ کا ایک عظیم کردار ہمیں نظر آتا ہے، اس لیے کہ جناب سکینہ آ کر شام کے زندان کے دروازے پر بیٹھ جایا کرتی تھی اور لوگوں کو، گزرتے ہوئے لوگوں کو واقعات کربلا سنایا کرتی تھیں۔ اچھا، سب کو یہ معلوم ہے کہ شام ایک فوجی چھاؤنی کی صورت زیادہ تھا، وہاں پر دیگر مقامات کے لوگ زیادہ تر رہا کرتے تھے، مقامی لوگ بھی رہا کرتے تھے لیکن دیگر مقامات کے لوگ بھی زیادہ تر رہا کرتے تھے، تو اس میں بہت سارے افراد تھے جنہوں نے جب اپنے وطن لوٹ کر گئے تو انہوں نے ایک واقعے کا تذکرہ کیا اور سکینہ بنت الحسین کا تذکرہ کیا، کہا کہ ایک بچی ایسی تھی جو کہ زندان کے دروازے پر بیٹھی رہتی تھی، جو کہ اپنے والد کا تذکرہ کیا کرتی تھی، اپنے گھرانے کے افراد کا تذکرہ کیا کرتی تھی، یعنی جناب سکینہ زندان میں مقید ہوتے ہوئے بھی واقعات کربلا کی تشہیر فرما رہی ہیں۔ اور اس کے بعد وہ روایت ہمیں بہت تفصیل سے ملتی ہے کہ جب جناب سکینہ کی شہادت ہوئی اور جناب سکینہ کی ننھی سی تربت بن گئی اور جناب ام رباب جو کہ ایک ماں ہیں، ظاہر ماں کا دل اور ہوا کرتا ہے، تو حضرت علی اصغر جو کہ کربلا میں شہید ہو گئے تھے اور جناب سکینہ کی ننھی سی لہر زندان شام میں بن گئی، تو یہ وہ چھوٹی سی قبر ہے، یہ وہ شہادت جناب سکینہ ہے جو کہ آج 1400 برس بعد بھی سننے والوں کے دل کو ہلا دیا کرتی ہے۔ رب سے بولے کہ حضرت یوسف یہ کرم مجھ پہ بھی کیا ہوتا، اتنے بھائی نہیں دیے ہوتے، ایک عباس دے دیا ہوتا، بولا ہوگا خدا یہ یوسف سے حق الماس کیسے دے دیتا، تو نہ شبیر ہے اور نہ ہی ماہ بطول، پھر میں عباس کیسے دے دیتا۔ میرا آپ سے آپا سوال ہے، مولا عباس اور بی بی سکینہ کی محبت مثالی تھی، تو آپ اس کے بارے میں کچھ بتانا پسند کریں گی؟ دیکھیں، جناب سکینہ کا جو ہمیں خاص کردار واقعات کربلا میں نظر آتا ہے اس میں کبھی باپ اور بیٹی کے خاص تعلق میں جناب سکینہ کا کردار نظر آتا ہے، کبھی چچا اور بھتیجی کی محبت میں جناب سکینہ کا عظیم کردار نظر آتا ہے۔ حضرت عباس علمدار کو ایک عظیم ربط خاص، ایک عظیم تعلق تھا جناب سکینہ بنت الحسین سے، اور کربلا کے مقتل میں، کیونکہ حضرت عباس علمدار کے سب کے اذہان فکر میں یہ بات موجود ہے کہ اجازت نہیں مل رہی تھی جنگ کی، اور جناب سکینہ کی مشق کو ہاتھ میں لے کر، جناب سکینہ کو ہاتھ تھام کر
خود مولا عباس گئے تھے امام حسین علیہ السلام کی خدمت میں اور اس کے بعد اجازت طلب کی تھی۔ تو یہ ایک ایسا واقعہ نظر آتا ہے کہ جس نے جناب حضرت عباس علمدار کی بھی عظیم شخصیت کو واضح کیا اور جناب سکینہ کی بھی عظیم شخصیت کو واضح کیا۔ یعنی حضرت عباس علمدار کی وصیتوں میں سے وصیت تھی کہ میرے لاشے کو خیمے میں نہ لے جائیے گا، میں نے سکینہ سے پانی کا وعدہ کیا تھا، اب مجھے شرم آئے گی کہ میں سکینہ کو تک پانی نہ پہنچا سکا۔ اسی طریقے سے جناب سکینہ کے مصائب میں بھی ہمیں حضرت عباس کا تذکرہ بار بار ملتا ہے، اس لیے کہ جناب سکینہ اس چچا کو بار بار یاد کرتی رہی کہ جو پانی لینے کے لیے گئے تھے مگر لوٹ کر واپس نہ آ سکے۔ چچا کے بازو آئے، چچا کا علم آیا، چھدا ہوا مشک سکینہ آیا، مگر وہ چاہنے والا چچا نہ آیا جو کہ جناب سکینہ کے واسطے پانی لینے کو گیا تھا۔ بہت بہت شکریہ، میں شکر گزار ہوں ڈاکٹر ثروت عسکری صاحبہ کا کہ انہوں نے ہمارے اس پروگرام میں 4 چاند لگائے۔ ناظرین اب مجھے اور سیدہ زینب قاضوی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔